آخری شعر، مجھے تو ہی کے مقدر پہ رشک آتا ہے، مجھے تو ہی کے مقدر پہ رشک آتا ہے، جسے گلشن زہرا کے سارے پھول ملے۔ نعرہ حیدری، اور ذاکر کفایت حسین فدائی صاحب تشریف لائیں، ان کے بعد پانچ منٹ کے لیے منقبت شکیل زیدی اور پھر فرحان علی صاحب کے وہ عزیز علی مرتضیٰ، قاضی وسیم صاحب سٹیج پہ تشریف لے آئے ممبر۔ شکریہ۔ نعرہ تکبیر، تھوڑے نہیں کافی تعداد میں تشریف ہے، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، دوبیا چاہ کے نعرہ حیدری۔ جڑا بندہ دوویں اچا کے نعرہ لاؤندا ہے، میری ذہنی اختراع ہے جو انہوں فالج دا اٹیک نہیں ہوندا، انہوں فالج دا اٹیک نہیں ہوندا۔ اس واسطے دوویں اچا کے نعرہ ہے حیدری، اعوذ باللہ ہے، بولنا جشن ہے جشن ہے، میرا شیطان لائن رجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، سلوات پڑھ لو سارے۔ چونکہ کافی مہمان آئے کہ تقریباً 50 سال ہو گئے سائیں دی ذاکری کریں دیں، ڈیوٹی دیں دیں، اور میں بڑی محنت راہ قصیدہ ایک آپ لکھے تے اچھے اچھے لفظاں دا گلدستہ بنا کے میں سامنے پیش کرنا، پڑھے لکھے داد میرے سامنے تشریف فرماؤ جی، ٹائم بالکل مختصر پڑھو سلوات اگلے پچھلے مل کے۔ وہ گھر کہ حق کا نزول ہو جائے، بھائی چھوڑ لو ذرا، بیدار ہو کے جشن منائے جاندے نے، سیرا لائیں بزرگ آدھے ہیں تو چھٹاکی دی بندہ زبان نہیں ہلا سکتا تو 15 کلو کا سیرا لاؤں۔ وہ گھر کے حق کا نزول ہو جائے، وہ گود جس میں محمد رسول ہو جائے، بول رہے ہیں، وہ گود جس میں محمد رسول ہو جائے، خود اس کی طہارت کی منزلت نہ پوچھ کہ جس کے بیٹے کی زوجہ بتول ہو جائے۔ دویا تاک نعرہ حیدری، پڑھو سلوات خان دے نے لہراتے مل کے اچھے آواز، سکون قلب دیا، روح کو قرار دیا کہ جس کی گود نے سرور کو ماں کا پیار دیا، سین فاطمہ بنت سلام اللہ، کہ جس کی گود نے سرور کو ماں کا پیار دیا، بلا کے کعبہ میں خلا کے دو جہاں نے، جسے خدا اپنے گھر سے امامت کا تاجدار دیا۔ نعرہ حیدری، اپرو سلوات خان نے زہرات میں، دوسرے وانے وفا ہے، میں پڑھے لکھے جا میں گیس کیتا ہے، اچھے اچھے لفظ اندر گزر، بنت اسد تو ہی دی کی بقا ہے، تو سلطان ایوان وفا ہے، جیو جیو جیو، تو سلطان ایوان وفا ہے، بنت اسد تو ہی دی کی بقا ہے، اے بنت اسد تو ہی دین کی بقا ہے، تو شمع شبستان سرور حوالہ، یہیں سمجھو، اے طاہرہ اطہر، اے مادر حیدر، تو در اصل منبع شرم و
सुल्तान शाह है।